اللہ نے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کر کے کہا، ہم نے آپ سے پہلے اے نبی کسی بھی انسان کو ہمیشگی نہیں بخشی، کوئی بھی انسان اے نبی آپ سے پہلے بھی اس دنیا میں ہمیشہ ہمیش نہیں رہا، افامت فہم الخالدون، لہذا اگر آپ وفات پا جائیں گے تو کیا یہ لوگ ہمیشہ زندہ رہنے والے ہیں، یعنی آپ کو بھی وفات پانی ہے اور ان لوگوں کو بھی ایک دن وفات پانی ہے۔ اللہ رب العالمین نے جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کر کے یہ کلمات فرمائے کہ آپ سے پہلے ہم نے کسی بھی انسان کو، وما جعلنا لبشر، کسی بھی انسان کو ہمیشگی نہیں بخشی، اگر آپ وفات پا جائیں گے تو کیا یہ لوگ ہمیشہ زندہ رہنے والے ہیں، کیا ان کو موت نہیں آئے گی، افامت فہم الخالدون، نہیں بلکہ نبی آپ کی وفات ہونی ہے، ان لوگوں کی بھی وفات ہونی ہے۔ تو میرے بھائیوں، ایک نہ ایک دن موت آنی ہے، ہمیشگی اللہ نے کسی کو نہیں بخشی۔ یہاں اس مقام پر میں ایک اور چیز کی وضاحت کر دوں، بعض لوگوں میں جو یہ چیز مشہور ہے کہ حضرت خضر نے آب حیات پی لیا اور وہ ہمیشہ زندہ رہیں گے، اس بات کی کوئی اصل نہیں ہے، اس بات کی کوئی سند نہیں ہے، ہمیشگی اللہ نے کسی کو نہیں بخشی، ہمیشہ رہنے والی ذات صرف اور صرف اللہ کی ہے، اللہ لا یموت ہے، اللہ زندہ ہے، اسے کبھی موت نہیں آئے گی، اور اللہ کے علاوہ جتنی بھی مخلوق ہے سب کو ایک نہ ایک دن موت آنی ہے، لہذا ہم بھی اللہ کی پیدا کی ہوئی ایک مخلوق ہیں، ہمیں بھی ایک دن موت آنی ہے اور وہ موت آ کر رہے گی، لہذا ہمیں اور آپ کو چاہیے کہ اس موت کی تیاری کریں۔ موت یہ وہ اٹل حقیقت ہے جس نے آدم سے لے کر اب تک کے کسی انسان کو نہیں چھوڑا، موت ایک اٹل حقیقت ہے، اس نے نہ تو انبیاء کو نہ چھوڑا، نہ رسولوں کو چھوڑا، نہ اتقیاء کو چھوڑا، نہ اصفیاء کو چھوڑا، نہ ولی اس سے بچے، نہ بادشاہ اس سے بچے، نہ بزرگ اس سے بچے، نہ مفتی اس سے بچے، نہ عابد اس سے بچے، نہ فقیہ اس سے بچے، نہ محدث اس سے بچے۔ موت نے نہ کسی فقیر کو چھوڑا، نہ کسی امیر کو چھوڑا، نہ کسی غریب کو چھوڑا، نہ کسی شہزادے کو چھوڑا، موت کسی کو نہیں بخشتی۔ اللہ کے دین کی دعوت اور لوگوں تک پہنچانے کے لیے اس ویڈیو کو ضرور لائک، شیئر، کمنٹ اور سبسکرائب کریں۔ آپ کے اس چینل کو اور بہتر بنانے کے لیے آپ کا ساتھ ضروری ہے۔ آئی پلس ٹی وی، بہتر زندگی کے لیے۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔